پیا شاہ تارک پیا شاہ تارک پیا شاہ شاہے تارک پیا رہو رہنما شاہے تاریخ پیا رو پیا شاہے تاری کی جلدر جلدر مولا مولا علی کی تو آپ کو ایک خلافت ان سے بھی ہوئی حضرت شیخ روز بحان رحمت اللہ ایک خلافت آپ کو سیدی شیخ عبد القادر جیلانی سے رہے آپ ان کے بھی خلیفہ ہیں اور آپ سے جو سلسلے جاری ہوئے ان سلسلوں میں فردوسی ہے ستاری ہے کی نسبت بھی ان سے ہے اور مولوی سلسلہ سلسلہ مولویہ یہ بھی آپ سے ہی ہے حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ کا دو واسطوں کے ذریعے آپ سے ہے تعلق حضرت جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ کے والد صاحب جو تھے حضرت شیخ بہود ولد وہ حضرت نجم الدین قبرہ کلندر رحمتہ اللہ علیہ کے بلا واسطہ خلیفہ تھے آپ نے روحانی تربیت شیخ نجم الدین کلندر سے حاصل کی تھی اور آپ اپنے وقت کے بہت بڑے محدث و محقق تھے بھی تھے آپ آپ نے تربیت کری آپ بہت چھوٹے سے تھے اس زمانے میں مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ تو آپ نے تربیت کری حضرت شیخ برحان الدین محقق کی اور ان کو خرقہ و خلافت عطا کیا اور فرمایا کہ اے برحان الدین میں تمہارے پاس اپنی ایک امانت چھوڑ کے جا رہا ہوں اور وہ میرا بیٹا جلال الدین ہے اس کی تم نے تربیت میں کوئی کسر نہیں چھوڑنی تو آپ کی جو تربیت ہے ظاہری وہ حضرت شیخ بران الدین محقق نے کی اور آپ اپنے وقت کے ایک بڑے متجر عالم بنے اور آپ کی روحانی تربیت بھی آپ نے کری کافی حد تک اور پھر جو ان کے والد کا خرقہ ان کو ملا تھا وہ انہوں نے جلال الدین رومی کے حوالے کیا خلافت دی ان کو شمش الدین تبریزی سے بھی دو واسطوں سے نجم الدین قبرہ سے ملاقات ہے ان کی یعنی یہ تعلق ہے اور وہ ایسے ہے کہ حضرت شمش الدین یہ جو ہے نجم الدین قبرہ کلندر رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے بابا کمال خنجدی پنجد کے رہنے والے تھے آپ پنجدی کہلاتے تھے انہوں نے تربیت کی تھی شمش الدین تبریزی کی اور ان سے ہی حضرت شیخ شمش الدین تبریزی رحمتہ اللہ علیہ کو خرقہ و خلافت ملا تھا لیکن شمش الدین تبریزی پر تک اس کی حالت جو تھی وہ زیادہ غالب رہتی تھی یعنی کہ آپ حالت جذب میں زیادہ رہتے تھے اسی طرح حضرت نجم الدین کلندر رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت سیدنا شیخ علی حمدانی کا سلسلہ بھی ملتا ہے جا کر وہ تین واسطوں سے جو ہیں حضرت نجم الدین قبلہ کلندر کے خلیفہ ہیں اسی طریقے سے حضرت مجد ایک بزرگ گزرے ہیں وہ بھی کثیر التعداد الطداد رکھتے تھے حضرت سیف الدین باغذئی یہ بھی آپ کے خلفوں میں سے تھے اور ان سے بھی آپ کا بہت بڑا سلسلہ جاری ہوا پھر دوسری سلسلہ وہاں جا کر ان سے ملتا ہے آپ کو کہلاتے تھے آپ اپنے زمانے میں ولی گر اور ولی گھر آپ کو اس لیے کہا جاتا تھا کہ آپ ہر وقت آپ کے ساتھ ستر اصحاب ایسے ہوتے تھے کہ جو اپنے وقت کے کامل ولی ہوتے تھے اور <سلام> <لنگ سلام> جب آپ اس میں سے کسی بزرگ کو کہیں روانہ کر دیتے خلافت اجازت دے کر تو اس کی جگہ پھر ایک شخص نیا لیتے اور اس کی تربیت فرما کے اس کو ولی اس لیے آپ کو ولی اگر کہا جاتا تھا کہ آپ اپنے وقت میں آپ نے سینکڑوں لوگوں کو جو ہے نا وہ ولی بنا دیا تو آپ کی بڑی کراماتیں تھیں اور آپ اپنے وقت کے بڑے جلیل قدر بزرگوں میں شمار ہوتے تھے اللہ تعالیٰ آپ کی تربت پہ کروڑا کروڑا تجلیات کی بارش کا نزول فرمائے اور آپ کے درجات کو بلند فرمائے آ... کے نام کے ساتھ التمت القبری کیوں لگائے جاتے ہیں وہی پتا ہے نا میں نے کہ قبر اس لیے لگایا جاتا ہے کہ یہ مناظروں میں سب سے پہاوی ہو جاتے تھے اسی لیے لوگ ان کو کبرا کہتے تھے آپ سے منصوب ایک سوال اور ہے کہ شیخ نجم الدین کبرا کلندر کے ایک مرید تھے امام فخر الدین رازی ان کی حالت نزہ کے وقت جب شیطان سامنے آیا تو شیخ نجم الدین کبرا کلندر نے کس طرح سے دور دراز بیٹھے ہوئے اپنے اس مرید کی رہنمائی فرمائی کے بارے میں کچھ فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ علم کلام کے اندر بڑے محذ تھے اور بڑے صاحب علم اور بڑے محقق عالم تھے اور یہ بھی فقر الدین راضی بھی حضرت نجم الدین قبرہ کلندر رحمت اللہ علیہ کے مریض اور خلیفہ تھے تو آپ کو خدا تعالیٰ کے ثابت کرنے میں یعنی کہ تین سو سے زائد دلیلیں یاد تھیں دے دیتے تھے آپ کہ ایک دلیل بھی بندے کو ائل کر دیتے تھے بڑا علم رکھتے تھے اور آپ فرماتے تھے خدا کو ماننے کی میرے پاس تین سو دلیل ہیں تو آپ نجم الدین قبرہ کلندر رحمۃ اللہ علیہ ان سے فرمایا کرتے تھے کہ خدا کو بے دلیل مان اسی میں آپ پیتے تھے تو ہوا یہ کہ جب آپ کا وقت نظر آیا اور آپ واسل بھی بلحق ہونے لگے تو شیطان آ گیا اور شیطان نے پوچھا وہ چہرہ انسانی میں آیا اس نے پوچھا کہ اے الدین میں نے ہے کہ تم خدا کے متعلق تین سو دلیل دیتے کوئی ایک آدھ دو مجھے سناؤ تو آپ نے سو دلیل دی ان نے رد کر دی جواب سے اس طرح آپ نے تین سو دلیلیں دے دی اور ان نے تین سو رد کر دیا آپ کو تو آپ ایک نظیب الدین قبلہ کرندہ رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہوئے وضو فرما رہے تھے تو آپ کے مریض آپ کو وضو کرا رہے تھے ایک آپ نے ان کے ہاتھ سے وہ مٹی کی بدنی وہ پہلے لوٹے نما مٹی کے ہوتے تھے وہ آپ نے لے لی ان سے آپ نے ہاتھ میں یہ مجھے دو آپ نے وہ لے کے اور اس کو وہیں سے پھینک کے مارا اور فرمایا کہ کیوں نہیں کہہ دیتا کہ میں خدا کو بے دلیل مانتا ہوں یہ کہہ کہ کے آپ نے کلمہ پڑا حضرت الدین قبر کلب رحمۃ اللہ تو وہ بدنی شیطان کو لگی اور پانی آپ پہ گرا اور آپ کے کان میں آواز آئی ہے کہ شیخ میں سے یہ کہہ رہے ہیں تو آپ کے منہ سے بے ساختہ نکلا کہ میں خدا کو بے دلیل مانتا ہوں اور پھر آپ نے کلمہ پڑھا وہ کلمے کی آواز بھی آپ کے کان میں آئی اور آپ نے کلمہ پڑھا اور وہاں سے لے پھیلا یہ بات ہے पहल... کر حضرت شیخ نجی الدین قبرہ کلندر رحمت اللہ علیہ سے فیض روحانی حاصل کرنے کے لیے بہت سارے اسباق ہیں جو مختلف جو کبرویہ خاندان میں رائج ہیں تو اس میں ایک سبق جو ہے اس نشرائے نشرا نشرائے اگر کوئی شخص اس کی زوات ادا کرتا ہے اور اس کو تین سو 69 مرتبہ پڑھتا ہے روز لیکن اس میں تعداد کا بڑا خیال رکھنا ہے تھری سکس نائن اگر اوپر نیچے ہوگی تو فائدہ نہیں ہوگا یہ بھی بات ہے تو اس تعداد کا خیال رکھنا ہے اور چالیس دن کے لیے وظیفے کو کرا جاتا ہے یہ زکوٰۃ صغیر بارہ دن کی ہے قبیر چالیس دن کی اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ روزانہ دو رکعات نماز نفل پڑھیں اور ہر رکعت میں سورہ علم نشرہ تین تین بار پڑھیں اور پڑھنے کے بعد آپ کی نظر کرے اور پھر پڑھنے کے لیے بیٹھے تو جتنے اہتمام سے بیٹھے گا اتنا فیض ہوگا پڑھنے کے بعد پانچ دس منٹ پندرہ منٹ جو بھی اس کے پاس ہو وہ مراقب ہو اور مراقب ہو کے یہ تصور کرے کہ مجھے شیخ نجم الدین قبرہ کلندر رحمۃ اللہ علیہ سے ایسے بات نہیں ہو رہا ہے اور آپ کو ایسے تصور کرے کہ جیسے سامنے سورج ہوتا ہے اور سورج کی دھوپ شعائیں ہم, ہم کو لگتی ہیں اسی ترتیب سے کرے انشاءاللہ تعالی بالکل فیض ہوتا ہے آپ سے منصوب جو ہے وہ آخری سوال یہ ہے کہ آپ کی وفات کب اور کس طرح ہوئی آپ کی وفات کا جو معاملہ ہے وہ جب چنگیز خان یا ہلاکو خان نے مغلیہ لشکر نے بغداد پر جب حملہ کیا تو بہت سارے لوگ بغداد سے بھاگ گئے جب آپ کو پتہ چلا کہ یہ حملہ ہو گیا ہے بغداد پہ اور تاتاری شہر میں گز گئے تو آپ نے اپنے مریدوں سے پوچھا کہ تم میں سے اگر کوئی جانا چاہتا ہے ہم نے میں جانا چاہتا ہے تو وہ چلا جائے باقی ہم تو ان سے لڑیں گے تو انہوں نے کہا حضرت ہمارے پاس تو لڑنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں بھائی خانقاہ میں لڑنے کا کیا کام کوئی ہتھیار تھوڑی ہوتے تھے آپ نے فرمایا لڑ جیسے توفیق دیے ہم ویسے لڑیں گے تو آپ باہر نکلے اپنی خانقاہ سے اور آپ نے پتھر اٹھا لیے اور آپ نے ان لشکروں پہ پتھر برسانے شروع کر دیے مارنا شروع کر دیے مقابلے کے لیے اس لشکر سے ایک تیر آیا جو آپ کو لگا اور اس سے آپ شہید ہوئے اور آپ کے کافی مریدین آپ کے ساتھ شہید ہوئے لیکن اس فتنے میں آپ کی شہادت ہوئی